چونٹی اور دوسرے حشرات کو ماننا جائز ہے یا نہیں ہے؟ حشرات یعنی زمین کے کیڑے، جو زمین کے کیڑے ستاتے ہیں جیسے سانپ بچھو، ان کے تو مارنے کا حکم ہے، اور جو ستاتے نہیں ہیں لیکن اگر ستائیں تو مارو، بغیر ستائے مت مارو۔ چونٹی نے کاٹا، کاٹا تو مل دو، لیکن وہ بیچاری جا رہی ہے، آپ کو کاٹ نہیں رہی، کیوں مار رہے ہیں؟ حشرات کے بارے میں یہ قاعدہ ہے کہ وہ کیڑے جن کے نیچر میں انسان کو تکلیف پہنچانا ہے، جیسے بچھو سانپ، ان کی فطرت ہے انسان کو نقصان پہنچانا، اس کو تو شریعت میں حکم ہے مار ڈالو، اس سے پہلے کہ وہ ہمیں نقصان پہنچائیں ان کو ختم کرو۔ لیکن وہ کیڑے جو نقصان نہیں پہنچاتے، ان کو نقصان پہنچائے اور کوئی مار ڈالے تو مارو، مار ڈالے، لیکن خامخواہ مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ البتہ پانچ شرارتی جانور ہیں، ان کو مارنے کی اجازت ہے، پانچ: کوا، چیل، چیل ایک پرندہ ہے، چیل، سانپ، بچھو اور چوہا۔ یہ پانچوں کیڑے ہیں زمین میں رہنے والے۔ حدیث میں ہے کہ یہ پانچ شرارتی ہیں، فویسق ہیں، چھوٹے شرارتی ہیں، ان کو مار سکتے ہیں۔ چونٹی بیچاری کوئی شرارت نہیں کرتی، بس اگر وہ کاٹے تو مارو، نہ کاٹے تو کیوں مارو بیچاری کو؟ چونٹی